मुक़द्दस हलील जो इस दुनिया में नहीं रही, उनके भाई मौजूद हैं। इस वक्त सोशल मीडिया पे लोग उन्हें बहुत ज़्यादा जो है उनकी पोस्ट को शेयर कर रहे हैं कि एक बेटी ने किस तरह अपने बाप के लिए कुर्बानी दी। ये कहानी शुरू कैसी होती है, इनके वालिद साहब को कब जिगर का जो है वो लाहक होता है मसला, और कब किस तरह इनकी बेटी जो है इसके लिए राज़ी होती है, और क्या आखिरी अल्फाज थे और कितने दिन ये प्रोसीजर चला, ये तमाम गुफ्तगू करते हैं। उनके भाई हमारे साथ मौजूद है, राव नवीद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर आप ये बताइएगा, मुक़द्दस के आप बड़े भाई हैं या छोटे भाई हैं? सबसे पहले तो मैं आपका बड़ा भाई। अल्लाह अज़्ज़ व जल हमारी बहन को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। सर आप आमीन सुम आमीन। सर आपके वालिद साहब को ये जिगर का जो मसला हुआ था, ये कब हुआ था सर? ये उन्हें 2.5 साल से था। 2.5 साल से था। तो 2.5 साल से आप जो है इनका जो ट्रीटमेंट करवा रहे थे वो मेडिसिन बेस के ऊपर था? इससे पहले भी इनका कुछ जिगर का कुछ हुआ था? नहीं, इससे पहले वो मेडिसिन बेस्ड उनका ट्रीटमेंट चल रहा था। मेडिसिन पे चल रहा था, ठीक हो गया। अच्छा सर ये बताइएगा कि आपकी जो बहन है, बताया जा रहा है कि 20 साल उनकी उम्र थी, तो किस तरह आपने मैच करवाया कि अब आप भी इनके भाई हैं और एक भाई तस्वीर में नज़र भी आ रहा है जो आपके वालिद साहब के साथ खड़ा हुआ है। आपका और उनका क्या लीगल मैच नहीं हुआ था? क्या हुआ था, क्या सीन है? नहीं, एक मेरा मैच हुआ था और एक मेरे सिस्टर का मैच हुआ था। जो मेरे दूसरे भाई हैं वो बहुत छोटे हैं, वो 10-11 साल के हैं। अच्छा आप कितने तस्वीर में नजर आ रहे हैं वो मेरे मामू हैं। ठीक, कितने बहन भाई हैं माशाल्लाह आप सर? हम 5 बहन भाई। और सबसे बड़े आप ही हैं? जी, सबसे बड़ा मैं, उसके बाद मुक़द्दस। ठीक हो गया। तो आपका भी मैच हो गया था, मुक़द्दस साहिबा का भी मैच हो गया था, तो फिर आपका क्यों नहीं हो सका जो आपने ट्रांसप्लांट नहीं कराया? मुक़द्दस साहिबा क्या खुद चाहती थी कि अपने वालिद को वो ट्रांसप्लांट करवाएं? क्या हुआ था? जी, मुक़द्दस साहब खुद चाहती थी कि वो अपने वालिद को डोनेट करें। आपने रोका नहीं? क्योंकि हम नहीं रोका तो सबने है। पहले तो मेरे वालिद चाहते नहीं थे कि उनका ट्रांसप्लांट हो, तो बस फिर सब घर वालों ने इसरार किया, जिसकी बेस पे उन्होंने कहा चले मैं करवाता हूँ। तो हम 2 बहन भाइयों का मैच हुआ था, ब्लड ग्रुप अभी जिगर तो मैच नहीं हुआ था, ब्लड ग्रुप हम 2 बहन भाइयों का मैच हुआ था, मेरा और मुक़द्दस का। जी जी। तो उसके बाद जब घर वालों ने मशवरा हुआ था कि अगर मुक़द्दस का मैच ना हुआ तो फिर मैं दूंगा। वो मुक़द्दस का मैच हो गया था, तो उसका इसरार भी था अल्लाह करे कि मेरा मैच हो जाए, मैं अपने वालिद को मैच डोनेट करूँ। क्या वो माशाल्लाह उसका वो फर्स्ट डोनर थी, उसी का मैच हो गया तो था। क्या वजह है सर? बेशक तो बेटियां तो वाकई जो है बाप की बड़ी लाडली होती हैं, तो वो इतनी मोहब्बत करती थी अपने वालिद साहब से कि दुआ मांग रही थी कि मेरा मैच हो जाए उनके साथ। बस वालिदैन से मोहब्बत इतनी थी, उससे अपने वालिद से बहुत मोहब्बत थी। फिर जब इलाज किया गया, ऑपरेट हुआ, तो ऑपरेट कितने घंटों का ऑपरेट रहा, और उस दौरान क्या दुरानियत था? आपके वालिद साहब के क्या जज्बात थे जब उन्हें पता चला कि उनकी बेटी जो है वो डोनर है? तो किस तरह ये पूरा फेज़ जो है दोनों बाप बेटियों ने बर्दाश्त किया? क्या सीन था वो? सर वक्त तो बहुत मुश्किल था, पर सब लोग हम साथ थे। तो जब उसको लेके जा रहे थे आईसीयू में ट्रांसप्लांट के लिए, तो माशाल्लाह उसके चेहरे पे कोई जैसे परेशानी के सार होते हैं बिल्कुल भी नहीं थे। बहुत हंसी खुशी वो गई है आईसीयू में ट्रांसप्लांट के लिए। वालिद से मिलके गई है, कह के ये बाबा मैं जा रही हूँ, अब 1 घंटे बाद आप आ जाना। अच्छा जब ट्रांसप्लांट हो गया था लीवर, उसके बाद उसे होश में थी? उससे पता चला, आपने बताया था कि माशाल्लाह बड़ा जो है सक्सेसफुली आपका ऑपरेट हुआ है। क्या फीलिंग्स थी आफ्टर दिस ऑपरेशन के बाद? क्या उनके जज्बात थे? ऑपरेशन के बाद उसका ऑपरेशन तो हमारा सक्सेसफुल हो गया था। कुछ वो होश में भी आ गई थी, कुछ दिन वो चली भी है, फिरी भी है। जब भी हम उससे मिलने गए उसने बस पहले ये पूछा बाबा कैसे हैं, अब्बू कैसे हैं। हमने कहा अब्बू बिल्कुल ठीक है, आप भी ठीक हो जाओ, परेशान ना हो। अच्छा इन मुक़द्दस साहिबा ने ऑपरेट के बाद अपने वाला साहब को देखा था कि नहीं? देखे बगैर ही चली गई हैं? नहीं, देखा था, एक दफा देखा था, बस बात नहीं हो सकी, पर देखा था शीशे से। तो उस वक्त क्या फीलिंग थी जब बात नहीं हो पा रही? तो उधर वाला साहब जो हैं वो उस वक्त वो जो है तकलीफ़ में थे, और यहाँ पर इस वक्त मुक़द्दस साहिबा, वो क्या फीलिंग थी सर उस वक्त? फीलिंग्स तो वही बेहतर जानते, पर हम जब भी जाते थे तो यही पूछते थे बाबा कैसे हैं, बाबा ठीक है, बाबा को खाना देती है, बाबा क्या कर रहे हैं। क्योंकि वो मिल तो नहीं सकते थे बाबा से अलग अलग रूम में
تھے شفٹ, تو بس اس کی یہی تھی بابا کیسے ہیں, بابا ٹھیک ہے نا, بابا کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہوا نا, بابا صحیح ہے. اچھا کس کلاس کی اسٹوڈنٹ تھی وہ؟ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں وہ ڈاکٹر بن رہی تھی. جی, وہ کس کلاس کی اسٹوڈنٹ تھی؟ اس نے بی ایس سی کی تھی, اب اس نے آگے ماسٹر کرنا تھا. آگے ماسٹر کرنا تھا. اچھا نوید بھائی یہ بتائیں کہ ہمیں جیسے آپ نے پہلے بتایا کہ بڑی لاڈلی تھی, کیا وہ کون سی ایسی تھی باپ بیٹی کی بانڈنگ تھی کہ جو اس نے اپنی موت کو گلے لگا لیا؟ حالانکہ بہت بڑا آپریٹ ہوتا ہے یہ لیور ٹرانسپلانٹ کا. تو کیا سر بچپن تو وہ آپ زاویہ کالج کے اندر اس نے بی ایس سی کی تھی, اب اس نے ماسٹر بھی کرنا تھا. اب وہ اکارڈنگ ہوتی ہے جو والدین اور بچوں میں محبت ہوتی ہے. میری بہن بہت اچھی بھی تھی, صبر والی بھی تھی, اور ایک تو دل کی بہت اچھی تھی, کلوز رہتی تھی پوری فیملی کے ساتھ نا. ایک جیسے آپ کہہ لیں کہ دل کا جو ایک بڑا ایموشن والا رشتہ ہوتا ہے نا, وہ تھا ان کا ہم سب کے ساتھ. بچپن آپ نے اکٹھا گزرا, میرے حساب سے ہم عمر ہیں آپ, 1-2 سال آپ بڑے ہوں گے ان سے, زیادہ سے زیادہ. 2 سال. تو جب بچپن میں والد صاحب آتے تھے, جو ایک باپ اور بیٹی کی بانڈنگ ہوتی تھی, تو بچپن سے ہی وہ دونوں باپ بیٹی کلوز تھے ہر چیز میں. اسکول گئے, پھر کالج گئی میری بہن, پھر جب یونیورسٹی گئی, تو بچپن سے ہی اتنی بانڈنگ تھی کہ وہ اپنے والد صاحب کو پسند کرتی تھی بہت زیادہ. بالکل ایسی ہے, بچپن سے تھے ہم سب بہن بھائی کلوز تھے. وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایموشنلی بہت زیادہ کلوز تھی والد کے, بہت زیادہ کلوز تھی. پھر جب ان کی بہت محبت کرتے اپنے والد سے. اللہ وہ جو جنتوں میں جگہ دے, پھر جب ان کی ڈیتھ کیسی ہوئی, کیا ریزن بنی ڈیتھ کی, اور اس وقت کیا آخری الفاظ کیا تھے ان کے جب وہ اس دنیا سے جا رہی تھی؟ ان کے آخری الفاظ یہی تھے کہ بس میرے والد کا خیال رکھنا, کیونکہ آخری ٹائم ہم ان سے مل تو نہیں سکے تھے. بس جتنا بھی ہم نے اس سے ملے ہیں یا ملاقات ہوئی ہے, اس نے یہ کہا ابو کا خیال رکھنا آپ لوگ. پھر آپ نے اپنے والد صاحب کو کب بتایا کہ ان کی وہ صاحبزادی جس نے ان کو جان دی ہے وہ اس دنیا میں نہیں ہے؟ جس دن اس کی ڈیتھ ہوئی ہے اس سے کچھ دیر پہلے ہم نے ان کو بتا دیا تھا, جب طبیعت اس کی زیادہ تھی خراب, والد صاحب کو کہ ایسے مقدس کی طبیعت خراب ہے. اس کے 4 سے 5 گھنٹے بعد اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی. پھر جب ڈیتھ ہوئی ہے تو والد صاحب کو بتایا, تو ابو نے بہت حوصلے سے اس کو ٹائم کو فیس کیا, اپنی بیٹی کو ملے ہیں, اسے سلوٹ کیا, اس کو ہاتھ سے رخصت کیا. خود اب تدفین میں بھی خود شامل ہوئے ہیں باقاعدہ؟ وہ نہیں, تدفین میں وہ نہیں آ سکے. تدفین میں نہیں آ سکے. سر ماشاء اللہ آپ کی اور بھی چھوٹی بہن ہے کوئی؟ جی 2 اور چھوٹی بہنیں ہیں. 2 اور چھوٹی, وہ بھی اپنے والد صاحب سے بے انتہا اسی طرح پیار کرتی ہیں؟ بالکل سر بہت بڑا لاس ہے آپ کی فیملی کے لیے, اور ہمارے لیے ایک بہت ہی خوبصورت تھا یہ کہ جہاں پر آپ کی بہن پہ لوگ پازیٹیو جو ہے وہ شیئرنگ کر لیتے کہ بیٹیاں ایسی ہوتی ہیں. اچھا سر, ان لوگوں کے لیے کیا پیغام دیں گے جو بیٹیوں کو بوجھ سمجھتے ہیں, جو کہتے ہیں جناب کہ بیٹیاں جو ہیں وہ کچھ نہیں ہیں جناب, بیٹے ہی سب کچھ ہوتے ہیں, ان کے لیے کیا میسیج ہے؟ ہیلو جی جی سر, ان لوگوں کو کیا پیغام دیں گے آخر میں جو کہتے ہیں کہ بیٹیاں بوجھ ہوتی ہیں, بیٹیاں جو ہیں وہ جو بیٹیوں کو پسند نہیں کرتے, تو ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ کیونکہ آپ کی بہن نے اتنی بڑی قربانی دی ہے آپ کے اپنے والد صاحب کے لیے, اور کیا سمجھتے ہیں بیٹیوں کی کتنی اہمیت ہوتی ہے؟ جو لوگ یہ کہتے ہیں بیٹیاں بوجھ ہوتی ہیں, بیٹیاں کوئی بوجھ نہیں ہوتی. بیٹیاں ہمیشہ اپنے والدین کے لیے قربانیاں دیتی ہیں, ہر مشکل وقت میں بیٹیاں والدین کے ساتھ ہوتی ہیں. اور میری بہن نے یہ دیکھ کے, اپنا جگر دے کے, اپنی جان دے کے یہ ثابت بھی کیا ہے کہ بیٹیاں والدین کے لیے بہت پیاری ہوتی ہیں, اور والدین بیٹیوں کے لیے بہت پیارے ہوتے ہیں. الحمدللہ, اللہ عز و جل آپ کی بہن کو جنت میں جگہ عطا فرمائے. ہاسپٹلس والوں سے آپ سیٹسفائی ہیں سر؟ بالکل سیٹسفائی ہیں, انہوں نے اپنی پوری ایفرٹس کی ہے. بس میری بہن کی زندگی یہاں تک لکھی تھی جہاں تک اس نے. آپ اپنی بہن کی کمی کو کتنا محسوس کریں گے, کیونکہ تو آپ کی ہم عمر تھی, آپ نے بچپن گزارا ان کے ساتھ, اتنی عمر میں آپ ان کے ساتھ جوان ہوئے, ہر یادیں آپ کے ذہن میں اس وقت ہوں گی, اسکول کی, کالج کی, یونیورسٹی کی, اس کمی کو کتنا محسوس کریں گے آپ اس لمحے؟ محسوس تو بہت کریں, 3 سے 4 دن سے ہمارے آنسو ہی بند نہیں ہو رہے ہیں. ہمیں یقین ہی نہیں آ رہا کہ وہ اس دنیا سے چلے گی, ہمارے ساتھ نہیں ہے, ہمارے گھر میں اب ہم ساتھ نہیں ہیں. بس جو اللہ کی رضا میں راضی تو رہنا ہے. صبر. پچھتاوا ہو رہا ہے آپ کو تھوڑا بہت کہ میں اپنی بہن کو نہ آگے آنے دیتا, میں خود دے دیتا, وہ ٹھیک تھا؟ نہیں, ایسا کوئی ریٹ نہیں ہے. جو نصیب میں جس کے لکھا تھا اس کو وہی ملنا ہے.
اب ہم نے تو یہ کوشش کی تھی کہ اگر اس کا میچ نہ ہوتا تو میں ہی دیتا. اب نصیب میں اس کا یہ شہادت اللہ تعالیٰ نے لکھی تھی جو وہ شہادت وہ پا گئی ہے. آپ کے والد صاحب کی طبیعت اب کیسی ہے سر؟ الحمدللہ ان کی طبیعت بہت بہتر ہے. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. آخر میں ان لوگوں کے نام کیا پیغام دیں گے جو باپ اور بیٹی کے اس محبت بھرے رشتے کو دنیا بھر میں شیئر کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ بیٹیاں بوجھ نہیں ہوتی، بیٹیاں باپ کے لیے جان دینا بھی جانتی ہیں؟ وہ یہ اچھا میسج دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے اپنے والدین سے محبت کرنے کی اور ان کے لیے قربانیاں دینے کی. والدین بھی اپنے بچوں کے لیے قربانیاں دیتے ہیں، کبھی بچے بھی والدین کے لیے قربانیاں دے دیتے ہیں جو کہ میری بہن نے دی ہے. بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ، تھینک یو. اللہ حافظ.